जो बाजू आया उसने इस बाजू को देखा और इस बाजू को देखा। जिब्रील ने कहा क्या देख रहा है? उसने इसको देखा, इसको देखा। कहा क्या देख रहा है? कहा देख रहा हूं ये खुदा का दिया हुआ है, ये हुसैन का दिया हुआ है, मगर इसमें कोई फर्क नहीं है। दोनों के दिए हुए बाजुओं में, परों में कोई फर्क नहीं है। और उसके बाद उसने उड़ान ली और कहा मन मिसली, कौन है मुझ जैसा? जल्दी से रोको इसको, ये क्या कह रहा है? ये क्या कह रहा है? इसलिए कि कल कहा था तो अल्लाह ने बाजू छीन लिया था। ए फितरुस आज क्या कह रहा है? तो पलट के फितरुस कहेगा आज खुदा सजा नहीं देगा। क्या क्यों? क्या कल कहा था बगैर वसीले के? आज कह रहा हूं निस्बत और वसीले पर मन मिसली अनाती कुल हुसैन, मुझ जैसा कौन है? मैं तो हुसैन का आजाद करता हूं। तो पर तो मिला ना, सजा दी थी अल्लाह ने। अली आए तो क्यों नहीं आया? नबी आए तो क्यों नहीं आया? जहरा आई तो क्यों नहीं आया? हसन आए तो क्यों नहीं आया? वजह सुनेंगे। फितरुस ने आके बताया, वो दुआ पढ़िए जो 3 शाबान की है, साल गुज़िश्ता लाहौर में उसकी शरह कर चुका। इमाम सादिक के फिक्रे हैं और 10वें इमाम की भी तालीम की हुई है। 3 शाबान की दुआ है, उसमें भी इस वाक़े का तफसीली जिक्र है। हजरत के जुमले इस वक्त मुझे नहीं सुनाने कि किसी मासूम के पहले पंजतन में से आने पर नहीं आया, आया तो हुसैन के आने पर आया। फितरुस वहां का सजा याफ्ता है, उसको पता है कि खुदा किसी को सजा दे तो बख्शने का हक सिर्फ हुसैन का है। कयामत तक के लिए बख्शे जाने का हक हुसैन का है। तो अब हदीस सुना दूं जो नहीं सुनाई थी आगाज़े तकरीर में। पैगंबर ने फरमाया मंजार अल हुसैन फकज़ारनी व मंजारनी फकज़ार अल्लाह फी अर्शे। जिसने मेरी ज़ियारत, जिसने हुसैन की ज़ियारत की उसने मेरी ज़ियारत की, जिसने मेरी ज़ियारत की उसने अर्श पे खुदा की ज़ियारत की। और जिसने हुसैन की ज़ियारत की करबला पहुंच कर या दूर से, अल्लाह उसे ज़ियारत पर ही बख्श देता है, बख्श देता है, बख्श देता है। गौर नहीं किया, दरे हुसैन अभी भी खुला हुआ है। महशर तो नहीं आया ना अभी, सजाएं तो दुनिया में के लोगों को मिलेंगी कयामत में। बख्शे जाने का दरवाजा अभी से खुला हुआ है। 1.5 करोड़ एक तारीख पर, 1 करोड़ एक तारीख पर, 2 करोड़, 4 करोड़ मोमिनों को हुसैन हर साल बख्शते हैं। और याद रखिएगा जो ज़ाहिर हुसैन होता है उसका बख्शा जाना ये नहीं होता कि पिछले गुनाह माफ, ज़ाहिर हुसैन के पिछले भी माफ, अगले भी माफ। ये हुसैन इब्न अली की ज़ियारत है और ये हुसैन का दर्जा तारीख थी, इसलिए चाहा कि आपसे कुछ ऐसी गुफ्तगू कर लूं कि जब तक आप सलामत रहे खुदा आपको तूले उम्र दे, अकीदे की सलामती के साथ आपके काम आए। ज़ियारत की तरवीज, हुसैन इब्न अली की ज़ियारत की तरवीज कीजिए। एक जुमला कह दूं और मैं मंजिल पर आ जाऊं। आपको पता है हुसैन की ज़ियारत वो ज़ियारत है, हुसैन का रोज़ा वो रोज़ा है कि लोग चल के मासूमीन के रोज़ों पे जाते हैं। लोग चल के मासूमीन के रोज़ों पे, अंबिया भी आते हैं, लेकिन 14 मासूमों में से 13 मासूम वो है जो हुसैन की ज़ियारत को करबला आते हैं। एक जुमला आपने सुन लिया, अब दूसरा भी सुन लीजिए। सब आते हैं, सब आते हैं, लेकिन ये बात शायद आपके लिए बहुत हो कि सबका आना एक तरफ, फातिमा ज़हरा का आना एक। ये एक अलग बात है कि मैं आपको ये बताऊं कि जरिए हुसैन में वो जगह कौन सी है।
جہاں ماں آتی ہیں تو جس جگہ پہ قیام کرتی ہیں، حسین ابن علی کے روضے میں فاطمہ شب جمعہ میں تو یوں بھی حکم ہے کہ حسین ابن علی کو علی اکبر کا پرسا ہو. جب شب جمعہ ہے، حسین کو اپنے لال کا ذکر بہت پسند. یہ جو میں نے آپ سے کہا کہ زہرا آتی ہیں ہر تاریخ پر اور بیٹے کی زیارت کرنا، زہرا کو حسین سے کتنی محبت ہے یہ نہ میں آپ کو سمجھا سکتا ہوں نہ آپ سمجھ سکتے ہیں. اتنا ضرور تاریخ بتاتی ہے، حدیثوں میں اتنے واقعات ضرور ہیں کہ جب محضر آیا اور نبی نے یہ کہا کہ حسین 3 شب و روز کے پیاسے قتل کیے جائیں گے، تو زہرا نے ایک سوال کیا تھا، بابا میرے بچے پر روئے گا کون؟ خدا آپ کی آوازوں پہ رحمت نازل کرے، خدا آپ کی آنکھوں پہ رحمت نازل کرے. بابا میرے بچے پہ روئے گا کون؟ تو ایک بار نبی نے کہا، فاطمہ اللہ ایک قوم کو لائے گا جس کے بچے حسین کے بچوں پہ روئیں گے، جس کے جوان حسین کے جوانوں پہ روئیں گے، جس کے بوڑھے حسین کے بوڑھوں پہ روئیں گے، جس کی عورتیں حسین کی عورتوں پہ روئیں گے. بات اتنی نہیں تھی. جب نبی یہ کہہ چکے تو حسین اٹھے، چھوٹا سا بچہ. ایک بار بچہ اٹھ کے نانا کے پاس آیا، کہا نانا آپ میرے چاہنے والوں کو کیا دیں گے، کیا صلہ دیں گے؟ نبی نے کہا بیٹا میں شافع محشر ہوں، ان کی شفاعت کروں گا. بیٹا باپ کے پاس آیا، کہا بابا آپ میرے چاہنے والوں اور رونے والوں کو کیا صلہ دیں گے؟ کہا بیٹا میں ساقی کوثر ہوں، حوض کوثر پہ سیراب کروں گا. بھائی سے پوچھا بھیا حسن تم کیا دو گے؟ کہا بھائی میں جوانان جنت کا سردار ہوں، انہیں جنت میں قصر عطا کروں گا. بچہ تو بچہ ہے نا، بچہ ماں کے پاس آ گیا اور کہا کہ اماں تم میرے رونے والوں کو کیا صلہ دو گی؟ بس یہ سننا تھا. ایک مرتبہ زہرا نے کہا حسین فاطمہ میدان حشر میں عرش کے پائے کو تھام کے بالوں کو کھول کے بیٹھ جائے اور آواز دی خدا بندہ یہ میرے لال کے رونے والے پروردگار جب تک حسین کے عزادار جنت میں قدم نہیں رکھیں گے زہرا قدم نہ رکھے گی. اللہ اللہ جو زہرا حسین سے اتنی محبت کرتی ہے، مجھے بتاؤ جب حسین نے 28 رجب کو مدینہ چھوڑا ہے تو کیا فاطمہ بقیے میں تھی؟ نئی آواز آئی میرے لال تم چلو، زہرا تمہارے ساتھ ساتھ آ رہی ہے. یہی وجہ ہے جب 2 محرم کو قافلہ وارد کربلا ہوا اور خیمے لگائے گئے تو ایک مرتبہ جناب زینب نے بلایا بھائی حسین یہ کون سی جگہ ہے؟ کہا یہ کربلا کی زمین ہے. کہا بھیا جب سے یہاں خیمے لگے ہیں یہاں کی مٹی اڑ اڑ کر میرے بچوں کے سروں پر آ رہی ہے اور گرد یتیمی کی خبر دے رہی ہے. ارے بھائی اس مٹی سے تمہارے لہو کی خوشبو آتی ہے. اور ایک بات بہت عجیب ہے، جب سے شام ہوئی ہے خیموں کی پشت سے کسی بیوی کے رونے کی آواز آتی ہے. ولدی حسین، خدا آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے، خدا آپ کی آنکھوں پر رحمت نازل کرے. سیدہ کو جیسے آپ کے آنسو پسند ہے ایسے ہی گریے کی بلند آوازیں پسند ہے. 18 جیٹ کی مجلس نہ ہوتی تو گفتگو ختم کر دیتا. 2-4 جملے سنو. ایک مرتبہ زینب نے کہا بھیا آواز آتی ہے ولدی حسین. تو کہا بہن زینب محمدینے سے چلے تو ماں ساتھ ساتھ چلی. اللہ کربلا کے میدان میں عزیز و مختلی لکھتا ہے کہ سب سے زیادہ
غربت کا وقت حسین پر رخصت کا تھا. جملہ سن سکو گے؟ علامہ مجلسی اور ذریعہ حسین کے پاس صحن میں مجلس پڑھ رہے تھے. ایک کنیز باہر آئی، اس نے آ کر کہا مجلسی فاطمہ کہتی ہے میرے بیٹے کی رخصت پڑھو. تو کہا میں تو حسین کی غربت پڑھ رہا ہوں، بی بی کا حکم سراکوں پر. کبھی بھی نے کہا ہے میرے بیٹے پہ سب سے زیادہ غربت کا وقت رخصت کا تھا، میں رخصت تو نہیں اس وقت پڑھ رہا. دو جملے سن لیجئے. صبح سے حسین کا یہ عالم تھا، جب دروازے سے خیمے کے نکلتے تھے کوئی نالین اٹھاتا تھا، کوئی پردہ ہٹاتا تھا، کوئی بازو تھامتا تھا، کوئی سواری لاتا تھا. مگر جب عصر کے وقت رخصت آخر کو آئے تو اب کوئی نہ تھا. حسین کا ساتھ دینے والا، حسین